बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल कहानी हब ऑफिशियल में खुशामदीद। नाजरीन, मैं आज आपके लिए इंतहाई खौफनाक और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ, लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुँच सके। बचपन नाम है हसीन यादों का। जिंदगी की 6.5 दहाइयाँ गुजार कर ये यादें और भी खूबसूरत लगती हैं, मगर इन हसीन भूल भुलैयों में एक इसरार भी पोशीदा है। एक दिलगैर इसरार। हम शहर में रहते हैं, मतलब क़याम पाकिस्तान से कबल अम्मा और अब्बा इसी मोहल्ले में रहते थे जहाँ मेरा और दीगर बहन भाइयों का जन्म हुआ। हमारा शहर अगरचे बहुत बड़ा और नामी ग्रामी शहर नहीं, मगर बहरहाल शहर ही था। रेलवे लाइन से कुछ फासले पर हमारा इलाका था। हमारे मोहल्ले में क़याम से कबल मिली जुली आबादी थी। चूँकि मेरी पैदाइश क़याम पाकिस्तान के 3 साल बाद हुई, तो ये सब बातें अम्मा अब्बा से मालूम हुई। हमारे घर के बिल्कुल सामने वाला घर तकसीम से कबल एक हिंदू खानदान का था जो मोहल्ले में सबसे खुशहाल थे। उनका घर पुख्ता बेहतरीन तर्ज़े तामीर वाला था। मोहल्ले के तमाम घराने एक मुश्तरक बड़े कुएं से पानी हासिल करते, जब उस घर में उन्होंने ज़ाती कुआं बना रखा था। मेल जोल और अहलाकी लिहाज से भी ये लोग बहुत माकूल थे। फिर तकसीम का ऐलान होते ही ये लोग बाकी हिंदू के साथ चले गए और ये घर बंद हो गया। मकामी लोगों में से हर एक की कोशिश थी कि ये घर उनके कब्जे में चला जाए, मगर कुछ ही अरसे के बाद दिल्ली से ताल्लुक रखने वाला एक मुहाजिर खानदान आकर इसमें आबाद हुआ। ये उर्दू बोलने वाले और दहली तर्ज मुआशरत वाले लोग थे जो जल्द ही हम में घुल मिल गए। मैंने जब शऊर में आकर होश संभाला, अपने घर वालों और सामने वालों का खुला आजादाना और मोहब्बत भरा मेलजोल देखा। मैं खेलने अक्सर उनके घर जाती और उनके बच्चे हमारे यहाँ आते। इस घर में 2 बुजुर्ग थे, अम्मा भी और उनके शोहर मिर्जा रहीम। आगे उनकी औलादों में सिर्फ एक बेटा सलीम मिर्जा था और 3 बेटियां, एक बहू जिसे हम रिफत हाला कहते थे। सबसे बड़ी एक बेटी वो बयाफ्ता थी, वो हिंदुस्तान में ही थी। बाकी का कुंबा यहाँ आकर आबाद हुआ। इस घर की इनफरादी खसूसियात इसका 2 मंजिल होना और वसी सहन था। मजबूत लकड़ी के खूबसूरत दरवाजे, खिड़कियाँ और सतून इसे बाकी घरों से यकसर मुख्तलिफ बनाते। सहन में नीम का घना दरख्त और इसके बिल्कुल मुकाबिल दीवार के साथ कुआं, सबका सब काबिले रिश्क था। अम्मा भी और इनके अहले खाना यहाँ आकर बहुत खुश थे। वतन और अपनों से दूरी के गम का इजाला इस घर की सूरत में काफी हद तक हो गया। मेरी अम्मा और अब्बा अम्मा को अम्मा भी और उनके शोहर को खालू कहकर मुखातिब करते और उनकी देखा देखी हम सब बहन भाई भी उन्हें यही कहते। सलीम मिर्जा के 4 बच्चे थे, 2 बेटे 2 बेटियां, जो कमोबेश मेरे हम उम्र और कुछ बड़े छोटे भी थे। अम्मा भी और रहीम खालू के अच्छे अखलाक की वजह से यूं तो सब अहले मोहल्ला से अच्छा ताल्लुक था, मगर हमारे घराने के साथ ताल्लुकात की बात ही कुछ और थी, जिसकी वजह से मेरे वालिदैन का पाबंदे सोमो सलात होना और अम्मा का गिबत चूली से दूर होना। अम्मा की सलीके और सफाई सुथराई की आदत और हुस्ने सीरत थी। हमारी अम्मा को इधर उधर की बातें सुनने सुनाने, गिबत चुगली कतई पसंद नहीं था और यही बात इस मुहाजिर खानदान से मजबूत ताल्लुक की बुनियाद बनी। वरना कर देखा जाता तो हम ठहरे सादा सी बोदोबाश वाले और वो रख रखाव, वज़ादारी और तकल्लुफ को लेकर चलने वाले। फिर जुबान का भी फर्क था, मगर मोहब्बत तमाम तर तजादात के बावजूद भी पनप गई। मैंने शऊर में आने के बाद दोनों खानदानों को यकजा देखा। अब्बा रहीम खालू और सलीम मिर्जा की समझदारी के कायल थे और वो दोनों अब्बा के मशवरे के बगैर चलना मुहाल समझते, और यही हाल खवातीन का था। अगरचे इस गाड़ी छलने की वजह से मोहल्ले के कुछ लोग हसद भी करते थे, मगर सब बहर चल रहा था। अम्मा भी के कहने पर अब्बा ने मुझे और मुझसे बड़े भाई को स्कूल भेजा, वरना इससे कबल कोई बहन या भाई स्कूल नहीं गया था। मगर अम्मा भी तालीम की कायल थी। रिफत हाला ने मुझे इब्तदाई तालीम दी और फिर स्कूल जाने की उम्र होने पर हमें स्कूल भेजा जाने लगा। ये सब मैं इसलिए बता रही हूँ कि किसी भी कहानी को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए पसे मंजर और तमाम किरदारों का तारुफ जरूरी होता है, तभी सारी बात समझ आती है। अच्छा दोस्त और अच्छा हमसाया रहमते बारी ताला होता है, और ये दोनों खूबियाँ इस खानदान में थी। इस किस्से का आगाज उस वक्त हुआ जब ये लोग इस घर में आए तो पानी के लिए उन्होंने मोहल्ले के मुश्तरका कुएं से रजू किया।
तब बहुत सारे लोगों को ताज्जुब हुआ कि जब घर में कुआं मौजूद है तो ये बाहर से पानी क्यों ले रहे हैं, मगर बेतुकल्फी और राह मुनासिब ना होने की वजह से बाज परस ना हो सकी। बाद में आहिस्ता आहिस्ता हमारे घराने से ताल्लुक इस्तवार हुआ तो अम्मा ने ये सवाल किया। इस पर अम्मा भी ने कहा, एलो बीबी, हमने तो इस कुएं को देखकर शुक्र मनाया कि पानी का वसीला घर पर ही है, मगर जब पानी लेना चाहा हजार जतन किए मगर पानी है कि निकल कर ना दिया। तुम्हारे आलू को रूहानियत से थोड़ा बहुत शुगफ है। उन्होंने जब मालूम करना चाहा तो पता चला कि इस कुएं के साथ कुछ गंभीर मसला है। मसला तो खुलकर सामने न आया मगर उन्होंने इसे इस्तेमाल करने से मना किया। अब ये लकड़ी के तख्तों से ढका रहता है और हम बाहर से पानी ले लेते हैं। इस बात से अम्मा हैरान तो हुई मगर खामोश हो गई। वक्त गुजरता रहा, खेल कूद, पढ़ाई, ये सब हमारी जिंदगी का मामूल था। आजकल कुर्बे क़यामत का जमाना है। बड़े बूढ़ों और दानिशवरों के कौल के मुताबिक वक्त में बरकत खत्म हो गई है, मगर तब बरकत थी। स्कूल जाने, घर आकर खाना खाकर आराम करने, शाम को सिपारा पढ़ने और बहुत सारा वक्त खेल कूद में बिताने के बावजूद वक्त बच रहता। रात को खाने और इशा की नमाज से फरागत के बाद मर्दों की महफिल जमती और हम बच्चे भी बहाने बहाने से बड़ों की गुफ्तगू सुनते। क्या सुहाना माजी था, खालिस गज़ाएं और खालिस मोहब्बतें और रिश्तेदारियां थी। मेरी उम्र 10 बरस थी जब अम्मा बी ने अपनी दोनों आखिरी बेटियों को निपटाने का फैसला किया और शादी के दिन तय करके तैयारियों का आगाज किया। मगर हम बच्चों को तैयारियों का क्या लेना देना, बस खेल में दिल अटका रहता। गालिबन अप्रैल का महीना था। असर के वक्त नाजरा की तालीम से फारिग होकर हम खालू रहीम के आंगन में खेलने आए। रिफत हाला के चारों बच्चे, हम 2 बहन भाई और मोहल्ले के दीगर बच्चे मिलकर आंगन में लगे नीम के तले बेफिक्री से खेल रहे थे। हमारे पड़ोस में रहने वाली लड़की जरीना भारी डील डोर और जरहाना मिजाज की थी। वो खेल में अक्सर दूसरों को नुकसान पहुंचा देती। उस वक्त भी ऐसा ही हुआ। खेल के दौरान बेमानी पर मेरा उससे झगड़ा हुआ। उसने गुस्से से मुझे इस कदर जोर से धक्का दिया कि मैं उड़ती हुई पुश्त की जानिब जा गिरी। जब मेरा सर कुएं से टकराने से कबल 2 मेहरबान हाथों ने मुझे थामा और टकराने से लम्हा भर कबल मुझे सीधा खड़ा कर दिया। पहले तो मेरे उसान बहाल होने में चंद लम्हे लगे क्योंकि धक्का ऐसा शदीद था कि अगर मैं कुएं की पुख्ता दीवार से टकराती तो खोपड़ी चटक जाना यकीनी था। फिर ख्याल आया कि मुझे किसने बचाया है। मैंने घूम फिर कर इतराफ में देखा तो कोई भी नहीं था। सामने खड़े बच्चे भी हैरानी से तक रहे थे कि मैं कैसे बची, हालांकि उस जगह पर कोई भी बड़ा या छोटा मौजूद न था। इस हादसे से बाल बाल बच जाने पर मैंने मजीद खेलने का इरादा तर्क किया और वापस घर आई, मगर जहन में हनूस ये ख्याल अटका रहा कि मुझे किसने बचाया, जबकि दिखाई तो कोई भी न दिया, मगर हाथों से पकड़कर खड़ा करने वाले के लम्स का एहसास बिल्कुल वाज़ेह था। मगर ये सोचकर किसी बड़े से इसका जिक्र नहीं किया कि कोई भी यकीन ना करेगा। खैर 2-4 दिन ये वाकया जहन में रहा, फिर महव हो गया कि बच्चों की नफ्सियात बड़ों से मुख्तलिफ होती है। इधर रहीम खालू के यहाँ शादी की तैयारियां जोर पकड़ चुकी थी। मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। खालू बुजुर्ग थे, उनसे काम होना मुमकिन न था और सलीम चचा अकेले होने की वजह से अब्बा और दोनों बड़े भाई हर काम में पेश थे। बाकी शहरों में मुकीम और हिंदुस्तान से आने वाले मेहमान रफ्ता रफ्ता आ रहे थे। बहरहाल हमारे साथ साथ हमारे बड़ों के लिए भी ये तकरीब अजूबा थी, क्योंकि हिंदुस्तान से ताल्लुक होने की वजह से उनके रस्म रिवाज बहुत मुनफरिद थे। हमारी सीधी सादी शादियों की बरअक्स उनके यहाँ रसूम की बरमार थी। हर रस्म और तकरीब में जाते और बगौर देखते अम्मा भी की हिंदुस्तान से आने वाली बेटी के बच्चे कुछ मुझसे बड़े थे, जबकि एक लड़की मेरी ही हम उम्र थी। वो आते ही हम सबसे मानूस हो गई थी। उसे सभी प्यार से मिन्नी कहते। असल नाम न जाने क्या था। वो अपने मामू जादू से ज्यादा मेरे साथ रहती, शादी की सभी रस्मों के बारे में मुझे बताती और अपने घर और शहर के मुतालिक भी। हम बहुत अच्छी सहेलियां बन गई। मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि बारात का दिन था। सुबह से तैयारी हो रही थी, दरा दर देगे चढ़ रही थी। मोहल्ले के मैदान में कनाते लगाकर बैठने का इंतजाम हो रहा था। बारात की आमद से कबल सभी तैयार हुए। मिन्नी की बड़ी बहन ने गुलाबी घाघरा और कुर्ती पहनी और हिंदू तर्ज का श्रृंगार किया। वो 16-17 बरस की खुश शक्ल लड़की थी। इसके अलावा भी उनके खानदान की बहुत सी लड़कियां ऐसे ही तैयार हुई और मैं हर एक को गौर से देखती। फिर बारात की आमद हुई तो मर्द कनातों में चले गए। फिर मुकीम और महान औरतें घर में रह गई। तभी मैंने कुएं के करीब एक घाघरा चोली वाली लड़की देखी जिसकी चोली निस्फ थी, जबकि बाकी तमाम मेहमान खवातीन ने मुकम्मल लिबास पहना हुआ था।
मुझे हैरानगी हुई और मैं उसके करीब से देखने के लिए वहीं चली आई। वो दीवार की जानिब रुख किए खड़ी थी। मैंने करीब आकर देखा तो वो मुझे देखकर मुस्कुराई। वो सांवली रंगत की बेहद हसीन लड़की थी। मैं अब तक मेहमान औरतों को देख चुकी थी मगर ये लड़की पहले दिखाई नहीं दी। मैंने कहा, बाजी अब यहाँ क्यों खड़ी हैं? अंदर दुल्हन के पास आ जाएं। वो फिर से मुस्कुराई और बोली, जरूर दुल्हन भी देखूंगी। उस दुल्हन को देखने की ख्वाहिश ही मुझे यहाँ से बाहर लाई है। उसने उंगली से कुएं की जानिब इशारा करके कहा। मुझे हंसी आई कि गालबन ये मेहमान लड़की मुझे बच्ची समझकर मजाक कर रही है। मैं उसे एक बार फिर देखने लगी। वो मौजूदा तमाम लड़कियों से बढ़कर खूबसूरत थी। उसके हाथ में एक नीला रुमाल था जिसके अंदर गालबन कोई चीज रखकर डोरी लिपटी हुई थी। इतने में मिनी की आवाज सुनाई दी। वो मेरी जानिब आ रही थी। मिनी की आवाज से लड़की के बदन में हरकत हुई। उसने भी पलट कर देखा तो हाथ में पकड़ी पोटली में जुम्बश से उसमें मौजूद चीज खड़खड़ाई। मिनी मेरे करीब आकर बोली, तुम दीवार से क्या खुसर फुसर कर रही हो? मैंने कहा, नहीं, मैं तो बाजी से बात कर रही हूँ। और सामने देखा मगर वहाँ कोई भी न था। मुझे बड़ी हैरानी हुई कि एक लम्हा कबल तो वो लड़की यहाँ थी, अब कहाँ चली गई, जबकि जाते हुए भी नहीं देखा। मिन्नी ने कहा, अरे आमना, यहाँ कौन सी बाजी है? मुझे तो तुम कब से अकेली यहाँ नजर आ रही थी, इसीलिए तो मैं यहाँ आई हूँ। चल हाला जानी दोनों तैयार हैं, चलकर दुल्हने देखते हैं। मेरी बाजी तो अंदर है, तुमने देखा कितनी अच्छी लग रही है। हर कोई उनकी तारीफ कर रहा है। मैं भी अम्मी से कहकर ऐसे कपड़े बनवाऊंगी। और हाथ पकड़कर खींचकर ले जाने लगी। मैं भी हैरान सी चल पड़ी। शादी के हंगामे में वक्त गुजरने का पता न चला और सारी तकरीबात निमट गई और दूर के मेहमान भी रुखसत होते गए। जब कुछ गलगला कम हुआ तो मैंने मिनी से पूछा कि शादी में आई वो लड़की कौन थी जिसने हल्की नीली साड़ी आधी कमीज के साथ पहन रखी थी। वो बहुत हैरान हुई। अरे आमना, तुम्हें नाना का तो पता है, वो भला किसी को ऐसे कपड़े पहनने की इजाजत देंगे? हमारे यहाँ तो सभी पूरी आस्तीन की कुर्ती और कमीज पहनती हैं। कुछ कमर और पेट नजर आए, नाना चार ना निकाल दे। पूरी शादी में ऐसी लड़की कोई न थी। छोड़ ये बातें, पिछली गली में सब्जी वाला कीड़ी आम बेच रहा है, चल कर लेते हैं, सबसे छुपकर खाएंगे। और मैं भी सब भूल भुलाकर उसके साथ चल पड़ी। एक महीना क्याम के बाद मिनी के घर वालों ने वापसी का कसद किया। सभी अफसुर्दा होने लगे क्योंकि उनकी वजह से बहुत रौनक थी। मुझे भी मिनी से बिछड़ने का गम हो रहा था, लेकिन उन्हें जाना था सो चले गए। जाते हुए मिनी ने मुझे एक हार जैसी चीज दी। स्याह डोरी में पत्थर के 3 नीले मोती थे। उसने मुझे मोहब्बत से दिया तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। शफाफ पत्थर के चिकने चिकने 3 मोटे मोती देखने में बहुत भले लगते। फिर वो चली गई, फिर कभी दोबारा आने के वादे पर। शुरू के कुछ दिन बहुत कनूतियत तारी रही, फिर रफ्ता रफ्ता ये याद मादूम होती गई और दिन मामूल पर आ गए। मैं उन दिनों स्कूल की छुट्टियां होने की वजह से घर पर ही होती। सुबह सवेरे नाश्ते के बाद मैं और मेरा भाई रिफत हाला के पास पढ़ने चले आते। उनके 4 बच्चे भी, हम तमाम मिलकर दोपहर तक पढ़ते। जोहर से पहले घर आकर खाना खाकर सो जाते और फिर शाम में खेल कूद। एक रोज हम मामूल के मुताबिक रिफत हाला के पास पढ़ रहे थे कि अम्मा किसी काम से आई। अम्मा भी वहीं सहन में नीम तले अपना पानदान लेकर आ बैठी। तीनों खवातीन दूसरी चारपाई पर बैठी अपनी बातें कर रही थी कि रिफत हाला ने कहा, अम्मा जान, मुझे आपको एक जरूरी बात कहना थी। घर के कामों में उलझकर भूल। बात करते करते उन्होंने आवाज मध्यम कर ली और अम्मा के करीब हो गई, मगर मेरी तवज्जो उधर ही थी। सामने किताब धरी थी लेकिन कान उनकी बातों पर थे। मध्यम आवाज होने के बावजूद मुझे बात सुनाई दी। अब मैंने कल कुएं के ऊपर रखे लकड़ी के धातु पर एक नीली पोटली देखी। मुझे हैरानी हुई कि ये पोटली कैसी और किसने रखी। मैंने डोरी खोलकर देखी तो मेरी आंखें फटने लगी। उसमें बहुत सारा जेवर था, खाली सोने का कंगन, बारीक हार, अंगूठियां और पाजेबे। मैं घबराकर अम्मा को आवाज देने वाली थी कि खुद ब खुद मेरी नजर नीम के दरख्त पर चली गई। वहाँ एक 17-18 बरस की हल्की नीली साड़ी में खूबसूरत लड़की बैठी थी। उसने उंगली हिलाकर इशारा किया कि ना। मैंने जब दोबारा पोटली देखी तो गायब, और दरख्ती चार पर बैठी लड़की पर नजर गई तो वो भी गायब थी। मैंने फौरन आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू की। भला 1-2 लम्हों में सब का सब कैसे गायब हो गया, जबकि मैं आंगन में बिल्कुल अकेली थी। फिर मगरिब की अजान होने लगी तो मैं जल्दी से वजू करके अंदर आई। रात में सबके सामने बात करना मुनासिब न लगा तो अब बता रही हूँ। अम्मा बी ने कहा, ए दुल्हन, तुम्हारे अब्बा ने यूं ही तो कुएं को बंद नहीं करवाया। कोई न कोई बात तो थी, मगर सोचती हूँ कि हमें तो अब घर में आए कई बरस हो रहे हैं, पहले तो कुछ न देखा।
میری اماں جو گہری سوچ میں تھی انہوں نے پوچھا، رفت لڑکی کی شکل کھلیا یاد ہے کیسا تھا؟ رفت خالہ بولی، ابا میں نے اسے شاخ پہ بیٹھے دیکھا، وہ دبلی پتلی لمبی سی مگر بہت زیادہ حسین تھی۔ ساڑی سے نظر آتے اس کے پاؤں بہت پیارے تھے، ایک پاؤں کی پازیب پاؤں سے اتر کر ساڑی کے کپڑے سے اٹک لٹکی ہوئی تھی، اس کے گلے میں موٹی سی زنجیر تھی۔ اماں بڑی دیر تک سوچتی رہی، پھر کہنے لگی، آپ لوگوں کے آنے سے قبل یہاں لالا مرلی دھر رہتے تھے، ان کی سب سے چھوٹی لڑکی ایسی ہی تھی جیسے تم نے اس لڑکی کا حلیہ بتایا، مگر وہ لوگ اعلان کے 15 روز بعد ہی چلے گئے۔ دن میں وہ سب سے ملے اور رات کو خاموشی سے اندھیرے میں نکل گئے۔ بی اماں نے قیافہ لگایا کہ کہیں ہجرت کرتے ہوئے وہ لڑکی ماری گئی ہو، اس کی روح ہمیں اس گھر میں نظر آ رہی ہے۔ رفت خالہ نے کہا، اماں ڈرانے والی باتیں نہ کرو۔ پھر کچھ دیر مزید گفتگو کے بعد اماں گھر چلی گئی اور یہ نشست ختم ہو گئی۔ اماں بی کو وریشہ لے کر شغل فرمانے لگی۔ خالہ نے ہمیں کچھ دیر پڑھا کر گھر بھیج دیا۔ اب عورتوں کے درمیان ہونے والی گفتگو سے میں نے یہ اندازہ لگایا کہ وہ دکھائی دینے والی لڑکی کوئی روح ہے۔ اس وقت مجھے روح کے بارے میں علم نہیں تھا کہ روح کیا ہوتی ہے۔ رات کو ابا بستر پر سونے کے لیے آئے تو میں ان کی چارپائی پر آ کر بیٹھی۔ ابا مجھے پیار کرنے لگے۔ میں نے سرگوشی میں پوچھا، ابا روح کیا ہوتی ہے؟ ابا نے چونک کر میری طرف دیکھا اور کہا، آمنہ یہ تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ میں نے کہا، ابا ویسے ہی میں نے کسی کو روح کی باتیں کرتے سنا تو آپ سے پوچھ لیا۔ ابا نے ایک طویل سانس لی، سیدھے ہو کر لیٹے۔ بیٹا ہمارا یہ جسم گوشت پوش کا بنا ہے، اس جسم کو چلانے والی شے کو روح کہتے ہیں۔ روح ہوتی تو بالکل اپنے جسم کے جیسی ہے، مگر جسم کی طرح ٹھوس مادی وجود نہیں رکھتی، بلکہ ہوا یا پرچھائی کے مثل ہوتی ہے۔ جب روح جسم سے نکل جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ فلاں انسان دنیا سے چلا گیا، یعنی فوت ہو گیا۔ روح رب کی طرف لوٹ جاتی ہے اور جسم زمین میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ ابا نے یہ سب اتنی تفصیل سے بتایا کہ مجھے سمجھ آیا کہ روح کی حقیقت کیا ہے۔ میں کچھ دیر کے بعد اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئی، اپنے گلے میں پہلی ڈوری میں پروئے نیلے پتھروں پر ہاتھ پھیرنے لگی، ساتھ ساتھ گہری سوچ میں ڈوبی روح کے فلسفے پر غور کرتی رہی۔ عجیب یہ تھا کہ بچی کے باوجود مجھے ڈر نہیں لگا، بلکہ تجسس زیادہ ہوا اور یوں میں سو گئی۔ رات میں نے ایک عجیب خواب دیکھا۔ میں نے خواب میں خود کو رحیم خالو کے گھر میں پایا۔ وہاں رحیم خالو کے گھر کے افراد کی بجائے انجانے چہرے دیکھے۔ ایک بے حد سانولی رنگت کا ادیر عمر مرد نیم کے درخت کے نیچے بچھے تخت پر بیٹھا تھا۔ اس نے کسی کو آواز دی، اس کی آواز پر بڑے کمرے سے ایک لڑکی نکلی جو بہت واجبی سی صورت کی تھی۔ وہ برآمدے میں آ کر ستون کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ پہلی آنے والی لڑکی پہلے تو اس آدمی سے لپٹی پیار کرتی رہی۔ میں نے غور سے دیکھا، یہ وہی لڑکی تھی جو شادی کے روز اماں بی کے آنگن میں کنویں کے پاس نظر آئی تھی۔ باپو تم اتنے روز کے بعد آ رہے ہو، معلوم ہے میں تمہیں 3 دن کے بعد دیکھ رہی ہوں، جلدی آ جاتے۔ وہ آدمی ہنستے ہوئے بولا، ابھی کام تو اور بھی تھا، مگر جانتا تھا کہ کچھ دن اور رکا تو ناراض ہو جائے گی۔ یہ دیکھ میں تیرے لیے کچھ لایا ہوں۔ اتنے میں ستون کے پیچھے کھڑی لڑکی بھی خاموشی سے ان دونوں کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس آدمی نے قریب رکھے کپڑے کے تھیلے سے ایک مالا نکالی، وہی کالی ڈوری میں پروئے 3 نیلے پتھروں والی مالا، اور اپنی بیٹی کے ہاتھ پہ رکھ دی۔ مالا دیکھ کر وہ لڑکی جو خوبصورتی کا حسین مجسمہ تھی اور بھی خوشی سے حسین ہو گئی۔ باپو کتنی پیاری ہے، یہ میرے لیے لائے ہو؟ یہ کہتے ہوئے اس نے گلے میں ڈال لی۔ باپو میں ماں اور بھائیوں کو دکھا کر آتی ہوں اور تمہارے لیے پانی گرم ہونے کو رکھتی ہوں، نہا کر کھانا کھانا۔ یہ کہہ کر وہ جھومتی ہوئی اٹھی تو سامنے کھڑی بہن کا چہرہ غصے سے سیاہ پڑ گیا۔ وہ کھولتی ہوئی آواز میں بولی، باپو تمہاری ہر چیز اپنی اس راج کماری کے لیے ہوتی ہے، میں تو تمہاری بیٹی ہی نہیں۔ اس پر اس آدمی نے غصے سے کہا، غصہ کیوں کرتی ہے؟ دیکھ میں تیرے لیے کتنا خوبصورت زیور بنا کر لایا ہوں، آہر کو تیرے لیے ہی گیا تھا، اب اتنی سی بات پر بگڑتی کیوں ہے؟ یہ کہہ کر اس نے تھیلا اس کو پکڑایا تو اس نے تھیلا تو پکڑا مگر پاؤں پٹکتی ہوئی اندر چلی گئی۔ اسی لمحے میری آنکھ کھلی، بیدار ہونے پر میری سماعت سے اذان کی آواز ٹکرائی۔ خواب اتنا واضح تھا کہ اس کے تمام جزیات ذہن پر جیسے نقش ہو گئے۔ کم سن ہونے کے باوجود یہ بات بھی واضح ہوئی کہ میرے پاس موجود یہ مالا اس خواب والی لڑکی کی تھی جو غالباً اس دنیا میں نہیں تھی۔ بیدار ہونے پر بھی خواب والی لڑکی کی بڑی بہن کا جلالی انداز ایک خاموش طوفان کے جیسا محسوس ہوا، سہما دینے والا۔ پھر دن کا آغاز ہوا اور وہی لگے بندے معمول، بس اب فرق یہ آیا کہ میں جب بھی رحیم خالو کے گھر پڑھنے یا کھیلنے جاتی تو میرا دھیان کنویں اور اس کے اطراف پر رہتا۔ میں متضر رہنے لگی، اس دل نشین سے دوبارہ ملاقات ہو۔ حسن میں کوشش ہوتی ہے، جو بڑا ہو یا چھوٹا سب پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اس کے روح ہونے نے اس کشش کو 2 آتشیں کر دیا تھا۔
फिर एक दिन ये घड़ी आ ही गई। मोहल्ले में एक औरत का इंतकाल हुआ। अम्मा भी रिफत हाला के हमरा वफात पाने वाली के हाथ चली गई और खालू तबीयत नासाज होने की वजह से सो रहे थे, जबकि सलीम चचा अपने काम पर थे। हम बच्चे आंगन में खेल रहे थे। रिफत हाला हमें घर के अंदर रहने और शोर न करने की ताकीद करके चली गई। असर से पहले का वक्त था। बादल घर आने की वजह से मौसम भी बहुत खुशगवार था। रिफत हाला के दोनों बेटे तो छत पर चले गए और बड़ी बेटी कुलसूम बावर्ची खाने में सब्जी बनाकर रखने के हुक्म की तामील करने चली गई और सिर्फ मैं और सफूरा रह गए। हम दोनों अपने मिट्टी के बर्तनों से खेल रही थी कि खेलते खेलते सफूरा के पेट में दर्द उठा और वो बैतुल खला जाने का कहकर भाग गई और मैं आंगन में अकेली बैठी अपने बर्तन तरतीब दे रही थी कि मुझे किसी ने पुकारा। मैंने बेसाख्ता आवाज की सिम देखा तो कुएं पर रखे लकड़ी के तख्तों पर वो बैठी दिखाई दी। मैं तीर की तरह अपने हदफ तक पहुंची और छूते ही कहा, बाजी आप रूह है ना? वो धीरे से मुस्कुराई और कहा, हाँ मैं एक रूह हूँ, मगर क्या तुम्हें मुझसे डर नहीं लग रहा? मैंने कहा, अब इतनी खूबसूरत है कि आप जैसी कोई देखी ही नहीं, फिर मुझे डर क्यों लगेगा? वो मेरी जानिब देखते हुए बोली, सुनो लड़की, तुम्हारी अम्मा मुझे बहुत अच्छी तरह जानती थी, बल्कि सभी घर वालों को भी मैंने बहुत इंतजार किया कि मेरे घर वालों में से कोई ना कोई आएगा, मगर सालों गुजर गए, कोई ना आया। मैं इस कैदोबंद से थक चुकी हूँ, तो मेरा एक काम करोगी? उस लम्हे उसके चेहरे पर कुर्ब और इस्तलाल झलक रहा था। मुझे बहुत हमदर्दी महसूस हुई। मैंने कहा, कहो, मैं जरूर करूंगी। उसने हाथ में पकड़ी पोटली मेरी तरफ बढ़ाई और कहा, ये मेरे माता पिता की जेवरात है, तुम ये सब इन बड़े मियाँ को देना जिन्हें तुम सब रहीम खालू कहते हो, और ये कहना कि ये जेवरात आलाबाद में मेरे बापू मरलीधर रहते हैं उन्हें पहुँचाए और कहे कि आकर वो मेरी आखिरी रसूमात भी कर जाएं। मैंने कहा, रहीम खालू तो उसी घर में होते हैं, तो आप उन्हें खुद क्यों नहीं कहती? उसने कहा, जरूर कहती, लेकिन ये सभी लोग खसूसन बड़े मियाँ हर वक्त अपने धर्म के कलमात पढ़ते रहते हैं, ऐसे में चाहकर भी इनके सामने ना आ पाती, और जाने क्यों तुमसे मुझे अपनापन महसूस होता है। फिर जब से तुम्हारे गले में ये माला आई जो मेरी ही है, तब से तुमसे बात करना और भी आसान हो गया। जाओ और फौरन ये काम करो ताकि मैं भी जा सकूं। आखिरी जुमला उसने खुद गुलामी के अंदाज से अदा किया। उसके बाद अगला मंजिल नाकाबिले यकीन था। वो मेरे सामने बैठे बैठे गायब हो गई और मेरे हाथ में रह गई उसकी दी हुई जेवरात की पोटली। मैं चलती हुई रहीम खालू के कमरे की तरफ गई। मेरी तास में ये बात बहुत अहम थी जो फौरन से कबल रहीम खालू के इल्म में आ जाए, ताकि कोई और मेरे पास जेवरात को देख न ले। मैंने उनके कमरे के दरवाजे पर जाकर दस्तक देने का इरादा ही किया था कि खालू ने खुद ही दरवाजा खोला। मुझे खड़ा देकर बोले, बेटा यहाँ क्यों खड़ी हो, खैरियत तो है ना? मैंने कहा, खालू अंदर आकर मेरी बात सुन ले। इस वक्त मेरी उम्र में अशुद्ध इजाफा हुआ और मेरे अंदाज में भी संजीदगी आई। ये सब गैर एहतियारी था। खालू भी गालिबन मेरे अंदाज पर ठटक गए। वो उल्टे कदमों वापस हुए और पलंग पर बैठकर बोले, कहो बेटा क्या बात है? मैंने हाथ में पकड़ी पोटली जो खासी भारी थी खालू की गोद में रखी और साथ ही फराटे से कुएं वाली लड़की की तमाम किथा बयान कर दी। हर छोटी बड़ी बात कह दी जो जहन में थी। उसके पैगाम के साथ खालू का चेहरा मुतगैर हुआ। उन्होंने कांपते हाथों से पोटली खोली तो वो खाली सोने के जेवरात से भरी थी, हर नूक का जेवर जिसे मैं बगौर देख रही थी। खालू ने चंद सानिये खामोशी से गौर फिक्र करने के बाद मेरे सर पर शफकत से हाथ रखते हुए कहा, बेटा तुम मेरा कहाँ मानोगी? मैंने इस बात में सर हिलाया तो कहने लगे, तुम इस बारे में किसी से कोई बात न करना। इस मरहूमा लड़की ने कुछ सोचकर ही तुम्हें राब्ते का जरिया बनाया है, तो तुम्हारा भी फर्ज है कि इसका और हमारा भरम रखो, क्योंकि हमारे अपने और बुजुर्ग हैं। बाकी जो मामला है वो मैं देख लेता हूँ। मैंने वादा करते हुए कहा, खालू मुझे आपकी बात समझ में आ गई। मैं किसी और को तो क्या अपनी अम्मा को भी नहीं कहने वाली, बस आप उसकी मदद करें। उसके बाद मैं घर आई। फिर उसके बाद के मराहिल नाकाबिले यकीन तेजी से तय हुए। रात जब अब्बा दुकान बंद करके घर आए तो सलीम चचा हमारे घर पर पहले से मौजूद थे, रहीम खालू के पैगाम के साथ कि अब्बा खाना खाकर फौरन उन्हें मिले। अब्बा ने इस बात पर अमल किया, नहा धोकर खाना खाया। ईशा की जान से बहुत कबल सलीम चचा की बैठक में चले गए, जहां उनके रहीम खालू और बेटे की हमरा तवील नशिस्त हुई। फिर ईशा की इदायगी के बाद अब्बा घर चले आए। अम्मा ने बहुत पूछा कि खालू ने किस वजह से तलब किया था, मगर अब्बा टाल गए। इस बात से एक दिन छोड़ा, अगले दिन शाम को मैं अम्मा भी के यहाँ जाकर खेलने का इरादा कर रही थी कि अम्मा ने मना किया कि आज मैं न जाऊँ, क्योंकि उनके यहाँ कोई बुजुर्ग मौलाना मेहमान आए हैं। बेहतर है कि बच्चों का शोरगुल ना हो। मैं खामोश होकर बैठी रही, अगरचे दिल में खुदबुद मची हुई थी कि जाकर देखूं कि क्या मामला है। उन्हीं दिनों गर्मी की छुट्टियों का इख्तिताम था। 2 रोज के बाद स्कूल जाने का मामूल फिर से शुरू होने को था। अगले दिन नाश्ते के बाद वो मेहमान रुखसत हुए।
میں نے جب اپنی چچی خالو کو مہمان کے ساتھ جاتے دیکھا تو فوراً نیچے آئی کہ سامنے والے گھر جا کر صورتحال جان سکوں، مگر اماں کی نظروں کو نگراں پا کر دوبکر بیٹھ گئی۔ البتہ صفورہ فوراً خود آئی میرے ساتھ کھیلنے۔ اس کے آنے پر میں سب بھول بال کر کھیلنے میں لگ گئی۔ پھر اسی شب معلوم پڑا کہ رحیم خالو ہندوستان جا رہے ہیں۔ انہوں نے ابا کو ساتھ چلنے کے لیے تیار کیا تھا۔ اماں ابا کی گفتگو سے یہ بات میرے علم میں آئی، خالو نے غالباً اس سارے معاملے میں میرا ذکر نہیں کیا تھا جب بھی ابا یا اماں دونوں نے مجھ سے کوئی سوال نہیں کیا، ورنہ یہ محال تھا کہ اس واقعے کے ساتھ میرا ذکر آتا اور گھر والوں میں سے کوئی مجھ سے بات نہ کرتا۔ بہرحال 6 دن کے بعد ابا جو کبھی شہر سے باہر نہ گئے تھے، رحیم خالو کے ہمراہ ہندوستان چلے گئے۔ یہ سفر انہوں نے ٹرین سے کیا۔ رحیم خالو اور بھی اماں نے اس بات کو بڑی سمجھداری اور رازداری سے رکھا ہوا تھا، اور تاحال میرے والدین کے علاوہ کسی کو بھی ذرا برابر بھنک نہ تھی۔ ٹھیک 1 ہفتے کے بعد دونوں کی واپسی ہوئی۔ پہلا دن تو ابا نے سفر کی تھکان اتارنے پہ لگایا۔ اگلے دن وہ معمول کے مطابق دکان پر چلے گئے اور میرے علم میں کوئی بات نہ آ سکی۔ اب مجھ سے صبر نہ ہو سکا۔ اسکول سے آنے کے بعد میں دوپہر کا کھانا کھا کر اماں کے لیٹنے کے بعد چپکے سے اماں بی کے گھر چلی آئی۔ یہاں بھی سب کھا پی کر کلولے کے لیے لیٹ چکے تھے۔ میرا سامنے سے پہلے اماں بی سے ہوا، جو ظہر کی نماز کچھ تاخیر سے پڑھ کر دعا مانگ رہی تھی۔ انہوں نے دعا سے فراغت کے بعد میری جانب دیکھا تو مسکرائی اور کہا، ارے آمنہ بیٹا، اتنی دوپہر میں سوئی نہیں، کیوں صفورہ سے ملنے آئی ہو؟ میں نے کہا، اماں بی خالو کہاں ہے؟ مجھے ان سے دم کروانا ہے، میرے سر میں درد ہے۔ اور رحیم خالو دم وغیرہ بھی کیا کرتے تھے، ان کے دم سے عموماً شفا ہو جاتی تھی۔ اس وقت مجھے یہی بہانہ سوجا۔ انہوں نے بیٹھک کی طرف اشارہ کیا تو میں نے تیزی سے بیٹھک کا رخ کیا۔ خوش قسمتی تھی کہ خالو سو نہ رہے تھے، بلکہ نیم دراز ہو کر تسبیح پڑھ رہے تھے۔ میں شرماتے ہوئے سلام کر کے اندر آئی۔ انہوں نے مسکرا کر سلام کا جواب دیا اور بیٹھنے کو کہا۔ میں سنجیدہ صورت لیے خاموشی سے بیٹھ گئی۔ کم سینے کے باعث سمجھ نہ آیا کہ مالنی کے بابت سوال کیسے کروں۔ مجھے اپنی اماں کی باتوں سے مرحومہ کا نام معلوم ہوا تھا کہ وہ مالنی نام کی 17 سالہ لڑکی تھی۔ خالو نے خود ہی بات کا آغاز کیا، بیٹا ہمیں معلوم ہے کہ تمہیں کس بات کا تجسس ہے، سو بتاتا ہوں کہ مجھے اس گھر میں سکونت پذیر ہوتے ہی اس کنویں سے وابستہ کسی غیر معمولی بات کا ادراک ہوا تھا، مگر زیادہ تحقیق مناسب نہ سمجھی۔ لیکن افسوس، مجھے معاملے کی تہہ تک جانا چاہیے تھا۔ کسی ناگوار امر سے بچنے کے لیے میں نے جو غفلت برتی، وہ کسی کے لیے طویل انتظار کا باعث بنی۔ میں نے تمہارے زبانی ملنے والے پیغام کی انجام دہی کے لیے ایک بہت قابل اور روحانی معاملات میں عمل دہر رکھنے والے حضرت سے رابطہ کیا، انہیں گھر پر بلایا۔ انہوں نے رات تنہائی میں اس مظلوم و معصوم بچی مالنی کی روح کو طلب کیا، اس کی یہاں موجودگی کی وجہ دریافت کی۔ تب یہ معلوم ہوا کہ وہ اس مکان کے اولین مکین مرلی دھر کی آخری اولاد اور غضب کا حسن رکھتی تھی، اور اپنے والد کی اسد لاڈلی اور حقیقی معنوں میں لختے جگر تھی۔ مالنی کو گھر میں والد سے پذیرائی ملی اور باہر والوں سے اس کے حسن کی وجہ سے پذیرائی ملی تھی۔ یہ بات اس کی کم صورت بڑی بہن شالنی کے لیے باعث حسد تھی۔ وہ اپنی بہن سے بہت زیادہ نفرت اور حسد کرتی تھی۔ ازل سے اولاد کے درمیان والدین کی محبت یا ان کی قابلیت بجائے نظر رہی ہے۔ یہاں بھی حالات ایسے ہی تھے۔ تقسیم سے قبل اس محلے میں اکثریت ہندو کی تھی۔ مرلی دھر کے اس گھر سے ایک گھر چھوڑ اگلے گھر میں اس کی بہن رہتی، جس کا بیٹا بھی نہایت خوبرو تھا۔ بڑی بہن اس کی پسندیدگی میں مبتلا ہو گئی، مگر یہ معاملہ یک طرفہ تھا۔ وہ پھوپھی ساتھ شالنی کی پسندیدگی سے آگاہ نہ تھا، بلکہ ذاتی طور پر مالنی میں دلچسپی رکھتا تھا، مگر کم عمر ہونے کی وجہ سے باقاعدہ اظہار نہیں کیا، کیونکہ جب تک شالنی کا رشتہ کہیں ہونا جاتا وہ والدین کو باخبر نہیں کر سکتا تھا۔ البتہ اس کے ہر عمل سے مالنی کے لیے اس کی دلچسپی ظاہر ہوتی تھی۔ میں انمناق سے خالو کی جانب متوجہ تھی، اور خالو بھی مجھ سے ایسے مخاطب تھے جیسے وہ ایک 10-11 برس کی بچی سے نہیں بلکہ کسی سمجھدار سامع کو یہ بات سنا رہے ہوں۔ ایک گہرا سانس لے کر انہوں نے سلسلہ کلام جوڑا۔ شالنی نے اپنی پھوپھی ذات کو اپنی جانب راغب کرنے کے لیے بڑے جتن کیے، مگر اس نے رتی برابر اثر نہ لیا۔ پھر مرلی دھر نے اپنے ہی رشتہ داروں میں کسی جگہ بڑی بیٹی کی بات طے کر دی، اور ساتھ ہی تیاری بھی شروع کر دی کہ شادی بھی جلدی ہو جائے، کیونکہ تحریک پاکستان زوروں پر تھی۔ وہ صاحب حیثیت بندہ تھا، سو اس نے اپنی بیٹی کے لیے بہت سارے زیور تیار کروایا، اور تمام تر جلدی کے باوجود تقسیم کا اعلان ہو گیا۔ اب طے یہ ہوا کہ لڑکی کی شادی وہ ہندوستان جا کر ہی کریں گے، اور پھر ہجرت کی تیاری شروع کر دی۔ ادھر شالنی کے دل میں آگ بڑک رہی تھی۔ وہ جسے چاہتی تھی وہ بھی اس کی بہن کا شدائی تھا۔ اب تو اس کا رشتہ ہو جانے سے ان دونوں کے لیے راہ اور بھی ہموار ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی معصوم بہن، جو کہ پھوپھی ذات کی پسندیدگی سے ذرا بھی آگاہ نہ تھی، اسے نابود کرنے کا بھیانک منصوبہ سوچا۔
جس رات انہوں نے ہجرت کے لیے نکلنا تھا سب تیاری مکمل تھی۔ اس کی ماں نے تمام قیمتی اور ضروری اشیاء ساتھ لے جانے کے لیے باندھ لی اور گھر میں موجود تمام زیورات ماں بیٹی کی شادی میں دینے والے زیور سمیت ایک نیلے کمرے میں رکھ کر باندھ دیے جانے سے کچھ پہلے ماں نے مالنی کو کہا کہ وہ ساتھ لے کر جانے کے لیے کنویں سے پانی بھر لے، نہ معلوم راستے میں پانی میسر آئے یا نہ۔ مالنی فوراً پانی لانے چلی گئی۔ اس وقت تمام افراد خانے ماں دیگر رشتہ داروں کے گھر کے سب سے آری کمرے میں تھے۔ جیسے ہی مالنی پانی لینے کنویں پر آئی، شالنی چپکے سے زیورات والی تھیلی چھپا کر اس کے پیچھے آئی اور کنویں پر بہن کے پاس کھڑی ہو گئی۔ چھوٹی بہن اس کے اناج سے بے خبر اس سے باتیں کرتے ہوئے کنویں میں بالٹی پھینکنے کے لیے جھکی تو شالنی نے جلدی سے دھکا دیا۔ وہ اچانک اور بے خبری میں واقع ہونے والی افتاد سے سنبھل نہ پائی اور کنویں میں گر گئی۔ اس کے گرنے کے بعد اس نے پوٹلی بھی کنویں میں پھینکی، بالٹی اور رسی باہر نکالی تاکہ وہ باہر کا راستہ نہ پا سکے۔ اس کی تقدیر میں موت لکھی تھی۔ سونے سے قبل گھر والوں کو خبر ہوتی، کنویں کا پانی، تاریکی اور خوف سبھی مل کر اس کی موت کی وجہ بن گئے۔ اس کے والد کے کچھ رشتہ دار اعلی آباد میں رہتے تھے۔ ہجرت سے قبل انہوں نے مرلی دھر سے خط و کتابت کے ذریعے انہیں اہل خانہ سمیت وہاں آباد ہونے کی دعوت دی تھی۔ بیٹا تمہیں اس مظلوم لڑکی کی روح دکھائی اس لیے دیتی ہے کہ وہ بے نام و نشان موت مری ہے۔ اس کے گھر والوں کو سوائے بڑی بہن کے کسی کو اس کی موت کا علم نہیں اور نہ ہی اس کی آخری رسومات ان کے مذہب کے مطابق ہوئی ہیں۔ یہ ساری کہانی اس کی روح نے سید صاحب کو سنائی اور تقاضا کیا ہے کہ الہ آباد جا کر اس کے والد کو خبر کی جائے تاکہ وہ بیٹی کی موت سے آگاہ ہو اور آ کر کنویں سے اس کا جستے برآمد کر کے جلا دیں اور رسم کے مطابق اس کی راکھ کو دریا برد کیا جائے۔ ساتھ ہی اس نے وہ امانت بھی لوٹائی جو زیورات اس کے ساتھ ہی کنویں میں گئے تھے۔ سید بابا نے لڑکی سے تفصیلی بات چیت کے بعد مجھے تمام حالات سے حرفن آگاہ کیا اور تاکید کی کہ جا کر اس کے والد کو خبر کروں۔ اس بڑھاپے میں ایسا طویل سفر کچھ آسان نہیں، مگر کندھوں پر پڑنے والی ذمہ داری سے منہ نہیں موڑ سکتا تھا۔ تمہارے ابا کو ساتھ لیا، سیدھا پہلے اپنی بیٹی کے پاس صحرا، پھر اتنے بڑے شہر میں ایک آدمی کی دستیابی آسان نہ تھی، مگر جب اللہ جس کام کا ہونا مقدر کر دے اسے ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اس مظلومہ کی بے شان موت کی راز افشائی کی گھڑی آ گئی ہے، اس لیے ہمیں کسی لمبے چوڑے تردد کے بغیر لالا جی مل گئے۔ بیٹا تم نہیں جانتی جب میں نے اس غمزدہ بوڑھے کو اس کی مرحوم بیٹی کا پیغام دیا تو اس کی حالت کیا ہوئی۔ تمہارے ابا بھی وہی تھے کہ بیٹی کی کہانی سن کر وہ قریب غش کھایا اور بہت مشکلوں سے اسے سنبھالا۔ ہماری بات کی سچائی کی گواہی ان زیورات نے دی جو میں نے پیغام کے ساتھ دیے تھے۔ باپ کے ساتھ ساتھ ماں اور بھائی بھی اشکبار تھے۔ انہوں نے ہمارا شکریہ ادا کیا کہ ہم مذہب نہ ہونے کے باوجود ہم نے ان کے لیے اتنی تکلیف اٹھائی۔ اب وہ ان قریب یہاں آنے والے ہیں، وہ جب بھی آئے ہیں ان سے تمہاری ملاقات ضرور کرواؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے شفقت سے میری پیٹھ تھپتھپائی اور مجھ پر پھونک ماری۔ حالو میاں کی پھونک نے بہت راحت آفری اثر کیا۔ پھر انہوں نے مجھے گھر جا کر آرام کرنے کو کہا اور خود بھی تکیہ سیدھا کر کے دراز ہو گئے اور میں گھر کو آ گئی۔ بچپنا ہونے کے باوجود مرنے والی کی کہانی نے میرے دل و دماغ پر بہت دکھ بڑا اثر ڈالا۔ ایسا بوجھلپن طاری ہوا کہ دل کئی دن تک اداس رہا۔ اس اداسی کا خاتمہ اس دن ہوا کہ جس دن ہندوستان سے آئے مہمانوں کی آمد ہوئی۔ وہ جمعرات کا دن تھا۔ اسکول سے آنے کے بعد پتہ چلا کہ سلیم چچا کے ہاں مالنی کے گھر والے آئے ہیں۔ اماں ان کے گھر جانے لگی تو میں بھی ساتھ ہو لی۔ جب ان کے ہاں پہنچے تو آنگن میں نئے چہرے دکھائی دیے۔ اماں تو ان سے واقف تھی مگر میرے لیے سبھی اجنبی تھے۔ آنے والوں میں مالنی کے والدین، ایک بڑا بھائی اور ایک پنڈت جی تھے جن کا حلیہ بظاہر محسوس تو نہیں تھا لیکن وہ ایک قابل پنڈت تھے اور لالا جی انہیں بطور خاص ہمراہ لائے تھے کہ معاملہ ایک ایسی میت کا تھا جو 13 برس سے زیادہ عرصہ قبل دنیا سے گزری تھی۔ پہلے تو ان کی خاطرداری کی گئی، پھر بیٹھ کر باتوں کا سلسلہ جاری ہوا۔ ان کی اچانک آمد کے سبب محلے کے وہ تمام افراد جو قدیمی جانے والے تھے ملنے آ رہے تھے۔ خالو نے غالباً انہیں پہلے ہی سمجھا رکھا تھا، سو انہوں نے قطعی اپنی بیٹی کا ذکر نہ کیا، بس اتنا کہتے رہے کہ انہیں یہاں سے کچھ امانتیں لیس آنی تھی، اس لیے اتنے برس بعد آنا پڑا۔ لوگ مطمئن ہوئے یا نہیں مگر بہرحال میل ملاپ کا سلسلہ مغرب کے بعد تک جاری رہا۔ خالو نے لالا جی کو سمجھایا کہ بات گھر کی عزت کی ہے، اس لیے عجلت سے کام نہ لیا جائے بلکہ وہ صبر سے کام لیں۔ لاش کی برآمدگی کا کام رات کے اندھیرے میں انجام دیا جائے تو بہتر ہے، ورنہ اجالے میں افشائے راز کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ میں یہاں رکنا چاہتی تھی تاکہ ساری کاروائی دیکھ سکوں، مگر جانتی تھی کہ نہ تو اماں با ان حالات میں یہاں رکنے دیں گے اور نہ ہی خالو، کیونکہ یہ معاملہ میری عمر سے بہت آگے کا تھا۔ ناچار مغرب کی اذان ہوئی تو واپس آ گئی۔
رات سونے تک بے چین رہی، رہ رہ کر ذہن میں مالنی اور اس کے گھر والوں کے اگلے قدم کی کارروائی مچلتی رہی، یہاں تک کہ میں سو گئی۔ اگلی صبح جمعہ تھا، اسکول سے چھٹی تھی۔ صبح بہت جلد آنکھ کھلی، اٹھنے کے بعد یہاں وہاں بیٹھ کر وقت گزاری کرتی رہی تاکہ دن چڑھے تو خالو کے ہاں جا سکوں۔ حالات ایسے بنے کہ میں خالو رحیم کے ہاں تو جاتی رہی، مگر پھر دوبارہ ان سے اس موضوع پر بات کی نوبت نہ آ سکی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ اس بات سے دانستہ گریز کر رہے ہیں۔ وہ بزرگ آدمی تھے، لہٰذا میں بھی سوال کی جرات نہ کر سکی۔ کلثوم اور صفورہ سے میں نے گھما پھرا کر بہت پوچھا، مگر انہیں اس واقعے کا قطعی علم نہ تھا۔ کچھ عرصے کی بے چینی کے بعد خود ہی قرار آیا اور وقت گزرتا رہا۔ اماں سے کئی بار بات کرنا چاہی، مگر وہ اس کے علاوہ کچھ نہ بتاتی کہ ایک ہندوستان سے آنے والے مہمان جس غرض سے آئے تھے وہ کام بہرو خوبی ہو گیا۔ تفصیل ندارت دیتی۔ پھر ایسا وقت آیا کہ میں سب کچھ فراموش کر کے معمول کی زندگی پر آئی۔ میں نے سوچنا چھوڑا، یہاں تک کہ 5 برس بیت گئے۔ اب خالو میاں اکثر بیمار رہنے لگے، عمر ضعیفی کی جانب مائل تھی، طبیعت اکثر ناساز رہتی۔ اپنے علاق اور کردار کی وجہ سے محلے کی ہر دل عزیز شخصیت تھی۔ میرے والد سے خاص طور پر سلیم چچا اور خالو میاں کی گاڑی چھنتی تھی۔ آدھی صدی قبل لوگوں میں میل جول، محبت اور علاق کے انداز ہی اور تھے۔ ہر کوئی ان کی مزاج پرسی کے لیے چلا تھا۔ خالو کا ٹھکانہ مستقل بیٹھک میں ہو گیا، جس کا بیرونی دروازہ ہمہ وقت کھلا رہتا تاکہ ملنے والے آزادانہ آ سکے۔ میں اور صفورہ ایک جماعت میں تھی۔ ان دنوں 8ویں کے سالانہ امتحان کی تیاری میں جھٹی رہتی۔ ایک دن صفورہ نے بتایا کہ دادا میاں کی طبیعت رات میں بہت بگڑ گئی، انہیں اسہال کا مرض بھی لاحق ہو گیا ہے۔ یہ سن کر میرا دل بے چین ہوا، کیونکہ ہم سب بچے ان سے حقیقی معنوں میں محبت کرتے تھے۔ اسکول سے آ کر میں نے اماں سے کہا کہ میں آج اماں بھی کے ہاں جا رہی ہوں، خالو کی عیادت کے لیے، اور کچھ دیر سے ہی آ جاؤں گی۔ اماں کو بتا کر میں صفورہ کے گھر آئی، سب سے سلام دعا حال احوال کے بعد خالو کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ طبیعت میں خرابی کے باعث ان کی چارپائی دالان میں سلیم چچا کے کمرے کے سامنے رکھی گئی تاکہ رات میں حاجت کے لیے جانا ہو تو وہ بآسانی والد کو پکڑ کر لے جا سکیں۔ میں ان کی چارپائی پر جا کر پائنتی بیٹھ گئی، ان کے پاؤں دبانے لگی، ساتھ ساتھ ان سے گفتگو کیے گئی۔ وہ گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے نیم دراز تھے، مجھے دھیمی آواز میں پند و نصیحت کر رہے تھے کہ میں دل جمی سے گھرداری سیکھوں، سلائی کڑھائی، کھانا پکانا اور دیگر امور خانہ داری پر توجہ دوں۔ پھر وہ میری پڑھائی کے بارے میں پوچھتے رہے، مجھے تاکید کی کہ کبھی تعلیم ادھوری نہ چھوڑوں، کم از کم گریجویشن لازمی کروں، اور میں ان کی ہر بات پر سر تسلیم خم کرتی رہی۔ وہ بچیوں بیٹیوں سے اسی انداز میں بات کرتے تھے۔ پھر بات کرتے کرتے وہ چند ثانیوں کے لیے خاموش ہوئے، مجھے لگا کہ وہ تھک گئے ہیں۔ اس لمحاتی خاموشی کے بعد انہوں نے مجھ سے کہا، آمنہ بیٹا، میں جانتا ہوں کہ مالنے کے انجام سے متعلق بہت سی سوالات تمہارے ذہن میں ہیں۔ دل ہی دل میں مجھ سے یہ شکوہ بھی ہوگا کہ میں نے تمہیں بات کی حالات سے آگاہ نہیں کیا، لیکن بات یہ تھی کہ تم بہت چھوٹی اور نادان تھی۔ میں تمہارے ذہن پر ایسا ماورائی سچائی کا بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ ہاں، تم کسی حد تک باشعور ہو گئی ہو، تمہاری تربیت میں تمہارے والدین کے ساتھ ساتھ ہمارا بھی حصہ ہے۔ امید ہے کہ تم اس قصے سے مثبت سبق لوگی۔ ہوا یوں کہ مالنے کے والدین اس کے بڑے بھائی اور اپنے مذہب کے قابل رہنما کے ساتھ یہاں آئے۔ طے ہوا کہ رات گہری ہونے پر اس کا جسد کنویں سے نکالا جائے، یہی رائے ان کے پنڈت نے بھی دی۔ اگرچہ رات میں ایک متروک کنویں میں اترنا اور کسی کی ہڈیاں تلاش کرنا صحیح معنوں میں نہایت کٹھن اور دل گردے کا کام تھا، جبکہ تاریکی بھی خائل ہو، مگر مالنے کے بڑے بھائی نے یہ ذمہ داری لی، کیونکہ ایک بار بہن کی موت سے جو کلنک لگ گیا تھا وہ اسے بامشکل جھیل پائے گا۔ وہ کسی تیسرے کو اس معاملے میں داخل کر کے مزید سوالات پیدا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ قدرت کی طرف سے بہتری یہ ہوئی کہ یہ مکمل چاند کی رات تھی۔ رات گہری ہونے پر پنڈت جی نے جب کنویں کے اطراف کا حصار باندھنے کے بعد اسے پانی میں اترنے کی اجازت دی تو اس وقت چاند بالکل کنویں کے مقابل تھا اور چاندنی کنویں میں اجالا کر رہی تھی۔ مضبوط رسموں کا انتظام میں نے پہلے ہی کر رکھا تھا۔ گیس لم دے کر کنویں میں اتارنے لگے۔ سلیم نے کہا کہ وہ بھی اترے گا تاکہ اس کا ہاتھ بٹا سکے۔ پنڈت جی سے مشورہ کر کے ہم نے دھڑکتے دل سے اسے بھی ساتھ بھیجا۔ لیمپ پکڑنے کا کام سلیم نے لے لیا۔ خیال یہ تھا کہ ان 13 برسوں کے بعد صرف ہڈیاں ہی دستیاب ہوں گی، مگر بیٹا میری عمر اب 75 سے بھی تجاوز ہے۔ مگر ایسا موزہ ہوا کہ ان دونوں کو پانی میں اترتے ہی پانی کی سطح پر مالنی کی صحیح و سالم لاش تیرتی نظر آئی۔ اس کے بھائی کو چند منٹ تک اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، پھر جب خاص قائم ہوئے تو اس نے چھٹ کر بہن کی لاش کو سینے سے لگا لیا۔ سلیم کے ہاتھ میں پکڑے لیمپ کی روشنی سے سب بخوبی نظر آ رہا تھا۔ پھر ان دونوں کو نکالا گیا۔ کنویں کے قریب تمہاری اماں بھی نے چارپائی اور سفید چادریں رکھ دی تھی۔ مالنی کی لاش صحیح حالت میں دیکھ کر تو ہم سب سکتے میں آ گئے۔ وہ بالکل ایسے تھی کہ ابھی چند منٹ قبل پانی میں گری ہو اور ابھی نکالی ہو۔
حتیٰ کہ اس کی ساڑی بھی بالکل ٹھیک حالت میں تھی۔ گلے میں پہنی سونے کی زنجیر بدستور موجود تھی، البتہ ایک پاؤں کی پازیب پاؤں سے نکل کر ساڑی کے کنارے سے اٹکی تھی۔ اس سے قبل کے فرتے غم سے اس کی ماں کی چیخیں نکل جاتی۔ تمہاری اماں بی نے فوراً دوپٹہ اس کے منہ پر جما کر روکا کہ مبادہ پڑوسیوں تک ان کی آواز آ جاتی۔ آنسو تو ہم سب کے بہ رہے تھے۔ میں نے دھیمے سے لالا جی سے سوال کیا کہ آپ تو کہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کل نقدی تھی، پھر یہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا میاں جی میں خود یقین نہ کر سکا، مگر شالنی نے مالنی کے غائب ہونے پر کہا کہ وہ پڑوس کے مسلمان لڑکے سے ملتی تھی، اس کے ساتھ شادی رچانے کے شوق میں عین وقت پر زیور چرا کر اس کے ساتھ بھاگ گئی تاکہ ہم ساتھ نہ لے سکیں۔ وقت ایسا تھا کہ تحقیق ممکن نہ تھی، اس کی بات پر یقین بھی نہیں آتا تھا، مگر سارا زیور غائب ہونے نے اس کی بات کو ماننے پر مجبور کیا۔ میں نے کہا لالا جی چال نے یہ آپ کی بڑی بیٹی نے اس معصوم پر تہمت لگائی اور اوپر والے نے اس کی سچائی اور پارسائی برسوں بعد آپ پر عیاں کر دی۔ پنڈت جی نے بھی یہی کہا کہ وہ ہوش سنبھالنے سے اب تک دھرم کے کام کرتے آئے ہیں۔ یہ بات اٹل ہے کہ ان کے حساب سے لڑکی بے قصور ہے۔ بے بت مارے جانے کے بعد سے اب تک وہ آپ کا انتظار کرتی رہی تاکہ آپ کے ہاتھوں ہی اس کا آخری سفر شروع ہو۔ ہم سب بہت افسردہ تھے۔ آہوں اور سسکیوں نے رات کے اس پہر ساری فضا غمزدہ کر دی۔ ہم اس کی چارپائی لے کر کمرے میں آئے۔ تمام شب جا کر کٹی۔ ان لوگوں کا رکنا ممکن نہ تھا، سو صبح تابوت میں میت ڈال کر وہ روانہ ہو گئی۔ جالتے ہوئے مالنی کی ماں نے بتایا کہ اس کی بڑی بیٹی شالنی کی شادی وہاں جا کر دی گئی تھی، مگر سالوں گزرے اولاد نہ ہوئے اور ایک حادثے میں اس کے دونوں ہاتھ بیکار ہو گئے۔ سسرال والوں نے گھر سے نکالا، پھر کچھ عرصے بعد اس کا انتقال ہو گیا۔ اس پر اماں بھی نے کہا جن ہاتھوں سے اس نے بہن کو بے موت مارا وہ بیکار ہی ہوئے نا۔ پھر وہ تمام لوگ چلے گئے ایک دکھ بڑی کہانی چھوڑ کر۔ میں نے بھی کچھ عرصے کے بعد یہ کنواں مستقل بند کروایا۔ یہ سب بتاتے ہوئے خالو میاں کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں نے کہا خالو میں نے اس کے والدین کے یہاں ہو کر جانے کے بعد اسے خواب میں دیکھا تھا، اس سے میری پیشانی بھی بوسہ دیا، میرے گلے موجود مالے کے پتھروں پر ہاتھ پھیرا اور کہا تو مجھے یاد رکھنا جیسے میں تمہیں اس دنیا میں ہمیشہ یاد رکھوں گے۔ تب مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ اپنے مقام پر پہنچ چکی ہے۔ بہرحال ایک بات تو واضح ہو گئی کہ حسد کی آگ سب سے زیادہ بہن بھائیوں کے مابین ہوتی ہے، جیسے قابیل اور حابیل کا واقعہ اور جیسے بردان یوسف کا واقعہ۔ الغرض جب تک دنیا قائم ہے یہ آگ چلتی رہے گی اور پھر بالآخر آخرت میں جا کر آتش جہنم میں بدل جائے گی۔